کے نام سے شروع، جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین محترم، جس طرح سے دنیا کی عورت سے نکاح بغیر حق مہر کے منعقد نہیں ہوتا، اسی طرح سے حور عین سے بھی نکاح بغیر حق مہر کے مکمل نہیں ہو سکتا۔ لیکن پیارے دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ حوروں کا حق مہر کیا ہے اور کس طرح سے ہم زیادہ سے زیادہ حوروں کا حق مہر ادا کر کے ان کو اپنی زوجیت کے اندر لے سکتے ہیں؟ آج کے اس منفرد ویڈیو کے اندر اسی حوالے سے معلومات قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لہذا آپ سے ہماری گزارش ہے کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو اینڈ تک ملاحظہ فرمائیے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا، اور خوشخبری سنا دیجئے آپ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے، کہ بے شک ان کے لیے ایسی بہشتیں ہیں کہ جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، اور جب کبھی انہیں کوئی پھل کھانے کو دیا جائے گا تو ہر بار یہی کہیں گے کہ یہ تو وہی ہے جو ہم کو اس سے پہلے ملا تھا، اور ان کو دنیا کے پھلوں سے ملتے جلتے پھل عطا کیے جائیں گے، اور ان کے لیے بہشتوں کے اندر ایسی بیویاں ہیں جو کہ پاک اور صاف ہیں، اور وہ بہشتوں کے اندر ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ ناظرین محترم، حضرت یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کو چھوڑنا بہت مشکل ہے، مگر آخرت کے انعامات کا فوت ہو جانا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے۔ حالانکہ دنیا کو چھوڑنا آخرت کا حق مہر ہے، یعنی جو دنیا کو چھوڑ دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت اور وہاں کی نعمتیں ادا فرماتا ہے، اور جو دنیا کو نہیں چھوڑتا تو وہ جنت کا حق مہر ادا نہیں کرتا، جس کی وجہ سے اسے آخرت کے اندر جنت کے اندر داخلہ نصیب نہیں ہوگا۔ اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سید دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسجدوں کو صاف کرنا حور عین کا حق مہر ہے، یعنی جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر کسی مسجد کی صفائی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس صفائی کے بدلے میں حور عین کے ساتھ اس کا نکاح کر دیتا ہے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حور عین کا حق مہر ادا کرو، راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دینے سے اور مسجد سے کوڑا کرکٹ کو نکالنے کے ساتھ، کیونکہ یہ حور عین کا حق مہر ہے۔ ناظرین محترم، اس حدیث مبارکہ سے ثابت ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی صحابہ کرام علیہ رضوان کو حور عین کے لیے اور جنت کی نعمتوں کے لیے ترغیب دیا کرتے تھے، اور جنت کی نعمتوں اور حوروں کو حاصل کرنے کے لیے انہیں نیکیوں پر ابارا کرتے تھے۔ جیسا کہ مذکورہ حدیث کے اندر سنا کہ کس طرح سے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دو نیکیوں پر ابارا، نمبر ایک راستے سے تکلیف دہ چیز کو دور کرنا، اور نمبر دو مسجد کو صاف کرنا۔ اور اس کے بدلے میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی، اگر تم ایسا کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا نکاح حور عین کے ساتھ کر دے گا۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مٹھی پر کھجوریں اور روٹی کا ٹکڑا صدقہ کرنا حور عین کا حق مہر ہے، یعنی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کے اندر زیادہ صدقات و خیرات کرنے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو اگرچہ وہ ایک مٹھی پر کھجوریں اور روٹی کا ایک ٹکڑا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کے اندر صدقہ کیوں نہ کر دے، تب بھی اس صدقے کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے حور عین عطا فرمائے گا۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تم میں سے ہر شخص فلاں کی بیٹی فلاں سے کثیر مال کے حق مہر کے بدلے میں شادی کر لیتا ہے، مگر حور عین کو ایک لقمہ اور کھجور اور معمولی سے کپڑے کے صدقہ نہ کرنے کی وجہ سے چھوڑ دیتا ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے پاس بیٹھنے والوں کو اس بات پر ابار رہے ہیں کہ جنت کی حوروں کا حق مہر ادا کر کے ان کو اپنی زوجیت میں لینے سے کوئی چیز تمہیں باز نہ رکھے۔ تم لوگ دنیا کے اندر کسی بھی حسین و جمیل لڑکی سے نکاح کرنے کے لیے کثیر مال بھی ادا کر دیتے ہو، لیکن افسوس ہے تم لوگوں پر کہ حور عین جو دنیا کی عورت سے کئی گنا زیادہ حسین و جمیل ہے، اور جس کو پیدا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشک و زعفران سے کیا ہے، ایسی حسین و جمیل عورت کو تم ایک لقمہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں نہ کرنے، یا پھر ایک کھجور اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں نہ دینے،
یا پھر معمولی سا کپڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں نہ دینے کی وجہ سے چھوڑ رہے ہو، جو کہ انتہائی محرومی کی بات ہے۔ کل قیامت کے دن جب تم دیکھو گے کہ ایک لقمے کھجور اور معمولی سے کپڑے کے بدلے میں تمہیں اس قدر حسین و جمیل عورتیں مل سکتی تھی، لیکن تم نے دنیا کے اندر اپنی بخل اور کجوسی کی وجہ سے ان کو ضائع کر دیا، تو اس وقت تمہیں کس قدر افسوس ہوگا۔ اور حضرت ثابت رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے منقول ہے کہ میرے والد گرامی رات کی تاریکی میں کھڑے ہو کر عبادت کرنے والے حضرات میں سے تھے۔ یہ فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں ایک ایسی عورت کو دیکھا جو دنیا کی عورتوں سے میل و مشاوت نہیں کھاتی تھی، یعنی کہ وہ جنت کی حور تھی۔ میں نے اس سے پوچھا تم کون ہو، تو اس نے جواب دیا کہ میں حور ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی باندھی ہوں۔ میں نے کہا تو اپنا نکاح مجھ سے کر دو۔ اس نے کہا آ میرے نکاح کا پیغام میرے پروردگار کے حضور پیش کریں اور میرا حق مہر ادا کریں۔ میں نے پوچھا کہ تمہارا حق مہر کیا ہے، تو اس نے کہا طویل طویل تہجد پڑھنا۔ اور اسی موقع کے لیے لوگوں نے یہ اشعار کہے تھے، اے حور اس کی باپ پردہ جگہ میں نکاح کا پیغام دینے والے، اور اس کو اس کے عالی مقام کے باوجود اس کی طلب کرنے والے، کوشش کر کے کھڑا ہو جا، سست مت ہو اور اپنے نفس کو صبر کا جہاد سکھاؤ، اور لوگوں سے کنارہ کش رہ بلکہ ان کو چھوڑ دے، اور حور کی فکر میں تنہائی میں رہنے کی قسم کھا لے۔ جب رات اپنا چہرہ دکھائے تو کھڑا ہو جا عبادت کے لیے، اور دن کو روزہ رکھ کہ یہ اس حور کا حق مہر ہے۔ جب تیری آنکھیں اس کو اپنے سامنے دیکھیں گی اور یہ اپنی ہم جوڑیوں کے ساتھ چل رہی ہوگی اور اس کا ہار اس کے سینے پر چمک رہا ہوگا، تو جو کچھ تیرے نفس نے دنیا کی رانائیوں اور حسن و جمال کو دیکھا تھا سب بے قیمت ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، اس حکایت سے پتہ چلا کہ رات کو اٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا اور تہجد کو پڑھنا یہ بھی حور عین کا حق مہر ہے، جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس کا نکاح حور عین کے ساتھ کر دے تو وہ اس دنیا کے اندر حور عین کا حق مہر پہلے ہی سے تہجد پڑھ کر ادا کر دے۔ اور اس حکایت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ جو شخص تہجد گزار ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ضرور بھی ضرور جنت کے اندر داخل کرے گا۔ اور حضرت مدر القاری رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک رات مجھ پر نیند نے ایسا غلبہ کیا کہ میں اپنا وظیفہ پورا کیے بغیر ہی سو گیا، یعنی میں اٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کچھ اوراد و وظائف اور ذکر کیا کرتا تھا، تو خواب میں ایک لڑکی کو دیکھا گویا اس کا چہرہ ماہ تمام یعنی کہ پوری چاند کی طرح چمک رہا ہے، اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ ہے۔ اس نے کہا اے شیخ آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں؟ میں نے کہا کیوں نہیں؟ اس نے کہا تو آپ اس کو پڑھیں۔ میں نے اس کو کھولا تو اس میں یہ لکھا ہوا تھا، اللہ کی قسم میں جب بھی اس کو یاد کرتا ہوں میری نیند اڑ جاتی ہے، تجھے لذتوں اور خواہشات نے بے پرواہ کر دیا جنت الفردوس سے اور جھکے جھکے سائیوں سے، اور نیند کی لذت نے جنتیوں کے لیے بالا خانوں میں حسین ترین عورتوں کے ساتھ پرتعیش زندگی گزارنے سے، اٹھ بیدار ہو جا اپنی نیند سے، کیونکہ نیند کرنے کی بجائے قرآن پاک کے ساتھ تہجد پڑھنا بہتر اور خوب ہے۔ پیارے دوستو، اس حکایت سے بھی ہمیں پتہ چلا کہ جو اٹھ کر رات کو اوراد و وظائف پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر روتا گڑ گڑاتا ہے، مناجات کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے اندر اس کا نکاح حوروں کے ساتھ کرے گا، اور حوریں بھی اس بندے سے مطلع ہو جاتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا نکاح اپنے اس نیک بندے سے کرنے والا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب اس انسان کو دنیا کے اندر سست اور کوتاہ دیکھتا ہے تو جنت کی نعمتوں کو یعنی کہ حوروں کو اس پر ظاہر فرما دیتا ہے تاکہ میرے بندے کے اعمال کے اندر مزید جذبات پیدا ہو سکیں اور میرا بندہ میری اور زیادہ عبادت کر سکے، اور میں اپنے اس بندے کو اس عبادت کے ذریعے سے جنت اور وہاں کی نعمتیں عطا کروں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دنیا کے اندر رہتے ہوئے حوروں کا حق مہر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ کل قیامت کے دن ہم جنت کے اندر داخل ہو سکیں اور وہاں کی نعمتوں سے محظوظ ہو سکیں۔